لمبی مجلس پڑھنی ہی نہیں تو مل ہو زندگی
بابے اور فرمین نیان پہلے پٹھانے وات لٹے آنے وات گھوڑے بجائیں ایک بان پٹ چھوڑا بسم اللہ کریے سید قیام سادات مٹھو. اچھا چلو میں بات پڑھتا ہوں. سید آدائے ایک جملہ دیندا پیا بڑا اوکھا جا وین ہے پرانا بزرگاں دا لکھیا ہے چلو میں بھی یاد آ گیا آدھا پیا خیا سرداد ہو گیا ہے ماں والی جھولیاں تو مسائب سنن دے عاشق لوگ بیٹھے. مولا درجات بلند فرماوے میرے استاد محترم سلطان اللہ کریم بابا سید صاحب حسین شاہ بہدار ذہن چ بند کوئی نہ ہونا آ گیا ہے وہ ایک بند پڑھتے ہونے آئے تھوڑے کول پوچھنا چاہنا آگ کیویں بجھدی بولو پانی نال پانی تو کوئی نہ آئی رو کے آدھے ہونے آئے لگی اثر ملے میں تو کربلا دے ٹبے چپڑا شام غریباں علی دی دھی نو کیڑی ضرب لگی ہے جی بسم اللہ او کیڑا زخم لگا آئی ہن تو سختی دا دور آ گئے. بس زاکرین دے اگے میری اپیل ہے سیدہ حسین دا واسطے نے امت بہو لٹے بڑا مارا مسلمان اور کیا ہو رہا ہریانی ہوں جتنا ہو سکتا ہے خدا دا واسطہ نے ادب نہ پڑھا جتنا ادب ذاکری ہے خدا گواہ اور شہ ہے ہی کوئی نہیں ادب نہیں تو کچھ بھی نہیں جس دروازے تے آئے کھڑے ہو اس تو بڑا دروازہ ہے ہی کوئی نہیں. بھئی یادیے ہوئیاں اینج زخمی ہوئے بند نہیں بی بی آدیے میں واپسی لوٹ میں
جے سچ پوچھدا ہے تیری مات تو بعد میں نے ارمان سال پہلے جڑا بند پڑیا نا وہ سنا ہو علی دی تھی جو آدھی رہی ہو حرامی حیا کر اے عام خیمہ نہیں اے او خیمہ ہے جتھے عباس بغیر اجازت دے اندر داخل نہیں ہوندا اس حرامی قدم چایا ہے میں سیدہ کیویں پڑھا بے ادبی دے نال